حدیث ملتی ہے سنن ترمذی میں، اللہ کے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لتامرن بالمعروف، اچھی بات کا تم حکم دوں گے، دینا پڑے گا، دوں گے، ولتنہون عن المنکر، اور بری چیزوں سے روکوں گے، قبل ان تدعو فلا یستجاب لکم، نہیں تو اللہ تم پر ایک ایسا عذاب بھیجے گا کہ اس کے بعد تم اللہ سے دعا کرو گے، اللہ عذاب کو ہٹا دے ہٹا دے، اللہ تمہاری دعا کو قبول نہیں کرے گا۔ پتہ چلا، اگر ہم سب مسلمز ایز اے کمیونٹی، ایک جماعت کے طور پر، اگر ایک دوسرے سے اچھی باتیں بولنا اور بری چیزوں سے روکنا چھوڑ دیں تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک عذاب آ جائے گا، اس میں ہم ملوث ہو جائیں گے، اور ایسا عذاب ہوگا کہ اللہ سے دعا کریں گے اللہ اس عذاب کو ہٹا دے، وہ بھی پھر بھی نہیں ہٹے گا۔ تو پتہ چلا کہ اچھے استعمال میں سے ایک بہت بہترین استعمال ہے، وہ ہے اچھی چیز کا حکم دینا، بری چیز سے روکنا۔